नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे एक बकरी ने इंसानी बच्चे को पैदा किया। ये वाक़या सुनने के बाद आपकी रूह तक लरज़ जाएगी। ये वाक़या नहायत सबक आमूज़ और इबरतनाक वाक़या है। हमारी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। एक दाई का कहना था कि आज जो मंज़र मेरी आंखों के सामने था वो मेरे लिए नाकाबिले यकीन था। एक शख्स अपनी बकरी को गले से लगाए बैठा था और उस बकरी के आसपास लोगों का हजूम था। मैं उस गांव की दाई थी और उस गांव की आधी औरतों से भी ज़्यादा मैंने बच्चों की वलादत करवाई थी। गांव के सभी लोग मुझ पर बहुत यकीन करते थे, लेकिन एक मरतबा मेरे पास एक मौलवी आया और कहने लगा कि ए अम्मा, आज हमें तुम्हारी ज़रूरत पड़ गई है। मैंने कहा, तुम लोगों को मेरी ज़रूरत कैसे पड़ गई? तुम लोगों के घर पे तो ऐसा मामला हो ही नहीं सकता क्योंकि तुम्हारी बीवी बांझ है। वो शख्स कहने लगा कि नहीं अम्मा, मुझे आपकी ज़रूरत अपनी बीवी के लिए नहीं, अपनी बानों के लिए है। दरअसल बानो उसकी बकरी का नाम था। मौलवी साहब ने बहुत ही प्यार से अपनी बकरी का नाम बानो रखा था। वो मुझे कहने लगा कि बानो के यहाँ वलादत होने वाली है, दाई चली गई। दाई के लिए ये काम इतना मुश्किल तो था नहीं। दाई का तो ये काम रोज़ का था। उस मौलवी ने अपनी बकरी बहुत ही मोहब्बत से पाला था। उस बकरी के लिए अलग से कमरा बनवा रखा था और सर्दियों के लिए अपनी बकरी के लिए कपड़े भी बनवाता था। लोग उस बकरी को देखकर बहुत ही हैरान होते थे क्योंकि वो बकरी है ही इतनी खूबसूरत थी। उसका सफ़ेद रंग था और लंबा ऊंचा कद था। अब वो मौलवी दाई को इस बकरी के पास ले गया। दाई उस बकरी के पास जाकर बैठ गई। दाई को मालूम था कि जो कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, थोड़ी ही देर में बकरी के यहाँ वलादत हो जाएगी। लेकिन थोड़ी ही देर बाद उस दाई ने ऐसा मामला देखा जिससे उसके पैरों से ज़मीन ही खिसक गई। दाई मौलवी को कहने लगी, ये क्या मामला है, पता करो ये किसकी हरकत है। ये सब देखकर वो मौलवी खुद भी हैरान हो गया। एक बात आए और एक जाए, क्योंकि मौलवी को खुद भी इस बात पे यकीन नहीं हो रहा था। जब ये पता करवाया गया कि ये किसकी करतूत है तो कदमों से ज़मीन ही खिसक गई, क्योंकि मौलवी साहब अब किसी से नज़रें नहीं मिला सकता था। ये काम ही उनके घर ऐसा हो गया था। लोग कह रहे थे कि सिर्फ माँ ही जज्बाती नहीं होती, कुछ मर्द भी जज्बाती होते हैं जिनको बच्चों का शौक़ होता है। मौलवी साहब भी ऐसा ही था। मौलवी साहब दाई के हाथों ही पैदा हुआ था। मौलवी साहब की माँ बहुत अच्छी थी, लेकिन अब वो इस दुनिया से जाग चुकी थी। मौलवी साहब के घर में उसकी सिर्फ एक बीवी थी। वो मुनासिब सी औरत थी। वो ना ही तो किसी से ज़्यादा बात करती थी और ना ही ज़्यादा कहीं आना जाना रखती थी। और उसकी वजह ये थी कि वो बांझ थी, बच्चा पैदा नहीं कर सकती थी। वो अक्सर दाई के पास आती, दाई से दवाई बनवा कर ले जाती। दाई उसे हमेशा कहती कि तेरे यहाँ औलाद नहीं होने वाली, क्योंकि वो दाई इस गांव की पुरानी दाई थी। दाई मौलवी की बीवी को समझाती कि तू शहर जाकर अपना चेकअप करवा ले। डॉक्टरों ने आजकल बड़े बड़े तरीके निकाले हुए हैं, अल्लाह करेगा तुम्हारे यहाँ भी औलाद हो जाएगी। लेकिन मौलवी की बीवी रोकर कह देती कि आपको तो पता कि हम गरीब लोग हैं और मुझे मेरे शोहर शहर दवाई लेने के लिए नहीं जाने देंगे और हमारे पास पैसे भी नहीं हैं। मेरे शोहर को बच्चे बहुत पसंद हैं, वो चाहता है कि मैं जल्दी ही माँ बन जाऊँ। और उसी मोहब्बत में वो एक बकरी का बच्चा उठा कर ले आया। उसे बच्चों जैसी मोहब्बत करता है। मेरे शोहर ने इस बकरी के बच्चे को अपने बच्चों की तरह पालना शुरू कर दिया है और उसका नाम बानो रखा है, जैसे वो उसकी अपनी औलाद हो। होते होते अब वो बकरी बड़ी हो गई है। अब वो बकरी दूध भी देने लग गई थी। लेकिन आज मौलवी साहब की हालत देखकर बहुत ही तरस आ रहा था। वो बेचारा बकरी को लेकर ऐसे बैठा था जैसे ये सब कुछ उसकी बीवी या बेटी के साथ हुआ हो। और दाई जब उस बकरी की विलादत करवाने के लिए गई तो दाई कहने लगी, ये मेरा काम नहीं है, तुम जानवरों के डॉक्टर को ले आओ। मौलवी साहब कहने लगा कि अम्मा, जानवरों का डॉक्टर तो यहाँ से चला गया, अब मेरी मजबूरी समझ, ये मेरी प्यारी बकरी है, इसकी विलादत तो करवा दे। दाई कहने लगी। अब मैं बकरी के पास जाकर बैठ गई और मैं अपने साथ अपना हुक्का भी लाई थी। मैं वहाँ पर बैठकर अपना हुक्का पीने लगी। मुझे क्या पता था कि ये मेरी ज़िंदगी का अजीबोगरीब दिन होगा। दाई ने मौलवी साहब को बाहर भेज दिया और खुद हुक्का पीने लगी। थोड़ी देर बाद दाई को किसी बच्चे के रोने की आवाज़ आई। दाई बच्चे की आवाज़ सुनकर हैरान हो गई कि भला यहाँ पर बच्चे की आवाज़ कहाँ से आ गई। मैंने इधर उधर देखा कि बच्चे की आवाज़ कहाँ से आ रही है। फिर मैंने सोचा
کہ یہ میرا وہم تو نہیں کہ ایسے میرا دماغ بج رہا ہو کہ بچے کے رونے کی آواز آ رہی ہے۔ بڑا بچہ یہاں کہاں سے آیا؟ اس دائی نے جب کھڑے ہو کر بکری کی طرف دیکھا تو بکری کی حالت ابھی بھی خراب تھی، لیکن اس بکری کے پاس ایک انسان کا بچہ پڑا ہوا تھا۔ وہ بچہ رو رہا تھا۔ دائی نے بانو کا پیٹ چیک کیا تو بکری کا پیٹ چھوٹا لگ رہا تھا۔ اب دائی حیران ہو گئی، یہ کیا معاملہ ہو گیا؟ وہ بچہ ایسے ہی بکری کے پاس گھاس پر پڑا ہوا تھا۔ دائی نے وہ بچہ اٹھا لیا اور اس کو کپڑے میں لپیٹ لیا۔ دائی جب اس بچے کو لے کر باہر نکلی تو سامنے مولوی صاحب، اس کی بیوی اور گاؤں کی ایک عورت کھڑی ہوئی تھی۔ وہ عورت شاید دودھ لینے کے لیے آئی تھی۔ اس عورت نے مجھ سے پوچھا کہ یہ بچہ کہاں سے آیا؟ تو اندر بانو کے پاس تھی، اس کی طبیعت خراب تھی۔ پھر یہ بچہ تمہاری گود میں کہاں سے آیا؟ دائی کہنے لگی کہ اب میں تم لوگوں کو کیا بتاؤں کہ یہ بچہ کہاں سے آیا؟ مجھے تو خود بھی نہیں پتا۔ اب جلدی جلدی اس بچے کو سنبھالو ورنہ یہ بچہ بیمار ہو جائے گا۔ مولوی صاحب کی بیوی نے آگے بڑھ کر اس بچے کو پکڑ لیا اور اس بچے کو لپیٹ کر اندر کمرے میں لے جانے لگی۔ مولوی صاحب نے دائی سے پوچھا کہ بانو کیسی ہے؟ میں نے اس سے کہا کہ بانو تو ٹھیک ہے، لیکن اور معاملہ بہت خراب ہے، اتنے خراب ہیں کہ تو انہیں ٹھیک کر بھی نہیں سکتا۔ مولوی صاحب کہنے لگا کہ اے دائی اماں، کیا گھما پھرا کر باتیں کر رہی ہو؟ صاف صاف بتاؤ کیا ہوا؟ میں نے مولوی سے کہا کہ تمہاری بکری کو بچہ پیدا ہوا ہے۔ مولوی کہنے لگا اچھا تو بچہ کیسا ہے؟ دائی کہنے لگی کہ تمہاری بکری کو انسانی بچہ پیدا ہوا ہے۔ یہ سن کر مولوی صاحب چونک گیا، کہنے لگا اے اماں، کیا مطلب انسانی بچہ پیدا ہوا ہے؟ میں تجھ کو نیند سے جگا کر لے کر آیا ہوں۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کے منہ میں جو بات آئے آپ کہہ دو۔ اگر آپ کو نیند آ رہی ہے تو آپ دوبارہ جا کر سو جاؤ، لیکن یہ آپ کیسا مذاق کر رہی ہو؟ دائی بولی کہ مذاق نہیں کر رہی، اندر جا کر دیکھو کہ تمہاری بیوی کے پاس کیا ہے۔ وہ مولوی بھاگ کر اندر جانے لگا اور اس کے پیچھے دائی بھی اندر چلی گئی۔ مولوی کی بیوی نے بچے کو کپڑے میں لپیٹ کر لٹا رکھا تھا۔ وہ دوسری عورت سے کہہ رہی تھی کہ جلدی سے فیڈر اور دودھ لے آؤ تاکہ ہم اس بچے کو دودھ پلا سکیں۔ اس عورت کے ہاں بھی ابھی بچہ پیدا ہوا تھا۔ وہ تو دودھ لینے آئی تھی، لیکن اب بچے کو دودھ پلا دیا گیا تھا۔ بچہ دودھ پی کر سو گیا تھا۔ بچہ بالکل ٹھیک تھا۔ دائی کی نظریں بہت تیز تھیں۔ دائی بچے کو دیکھ کر بتا دیتی تھی کہ بچہ ٹھیک ہے یا نہیں۔ بچہ دودھ پی کر سو گیا، لیکن اب اس گھر والوں کا سکون خراب ہونے والا تھا۔ مولوی صاحب تو اپنا سر پکڑ کر زمین پر بیٹھ گیا۔ مولوی صاحب کہنے لگا کہ یہ کون سا زمانہ آ گیا ہے کہ اب جانور انسانی بچوں کو پیدا کریں گے؟ آپ لوگوں نے میرے ساتھ کوئی کھیل تو نہیں کھیلا؟ وہ کہنے لگی کہ ہم نے تمہارے ساتھ کوئی کھیل نہیں کھیلا۔ اب تو بتا کہ کیا معاملہ؟ وہ تیری بکری تھی تو اس کے آس پاس رہتا تھا تو اس کا خیال رکھتا تھا۔ مولوی صاحب کہنے لگے کہ اب میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں تو خوش تھا کہ میری پیاری بانو ایک میمے کو پیدا کرے گی، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ انسانی بچہ پیدا ہوگا۔ لیکن مولوی صاحب کی بیوی عجیب ہی حرکتیں کر رہی تھی، نہ کچھ بول رہی تھی نہ کچھ کہہ رہی تھی۔ بچوں کو پیار سے پکڑ رکھا تھا جیسے دائی اور مولوی حیران تھے۔ اس عورت کو بھی حیران ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ حیران نہیں ہو رہی تھی۔ وہ اپنے لوگوں سے کچھ بھی بول نہیں رہی تھی۔ دائی اور مولوی صاحب بہت ہی پریشان اور حیران تھے۔ دائی جب اس عورت سے پوچھا کرتی تھی کہ تجھے بچوں کا شوق ہے تو وہ عورت کہتی کہ نہیں، مجھے بچوں کا شوق نہیں ہے، لیکن اب وہ عورت اس بچے کو ایسے پکڑ کر بیٹھی تھی جیسے وہ خود سے اس بچے کو جدا نہیں کرے گی۔ اب اس عورت کا بچے کے ساتھ ایسا رویہ تھا کہ جیسے اب اس کو بچے کے بغیر سانس ہی نہیں آئے گی۔ مولوی کی بیوی کا نام شمع تھا۔ دائی شمع کو کہنے لگی اے شمع، اب تو بھی اپنے منہ سے کچھ بول لے۔ شمع کہنے لگی اب میں کیا بولوں؟ میرے بولنے یا نہ بولنے سے کیا ہو جائے گا؟ یہی اس بکری کو اٹھا کر لائے تھے اور یہی اس بکری کو ہمیشہ آس پاس رہتے تھے۔ یہ اپنی بکری کو نہلاتے دھلاتے، اسے کپڑے بھی پہناتے تھے۔ اب مجھے نہیں پتا کہ میں کس پر شک کروں۔ مولوی صاحب نے یہ بات سن کر پاس پڑا گلاس زمین پر دے مارا۔ مولوی کہنے لگا تمہارا دماغ تو ٹھکانے پر ہے، کیا تم مجھ پر شک کر رہی ہو؟ شمع بولی کہ نہیں، میں آپ پر شک نہیں کر رہی، تو آپ خود ہی بتا دیجئے کہ یہ سب کیسے ہوگا۔ خیر اس کے بعد مولوی نے کہا کہ اب بچے کا کیا کریں؟ اس سے پہلے کہ دائی کوئی بات کرتی، مولوی کی بیوی بولی بچہ آپ میرے پاس رہنے دیں، ہمیں رب نے اولاد نہیں دی، بس ہم یہی سمجھ لیں گے کہ یہی ہمارا بچہ ہے۔ مولوی کی بیوی کہنے لگی کہ میں نے آپ سے اپنی دعائی کے لیے کتنے جھگڑے کیے ہیں،
कितनी बार आपको समझाया है, लेकिन आपने मेरी बात कभी नहीं मानी। अभी औलाद हमारे दरवाजे पर आ गई है, अब हम इसको किसी और को नहीं देंगे और हम इस बच्चे की परवरिश करेंगे। अब तो मौलवी साहब ये सब सुनकर खामोश हो गया था। मौलवी खामोश होकर वहाँ से चला गया और मौलवी की बीवी रोने लगी। दाई से कहने लगी कि देखिए अम्मा, मैंने उनको कितनी मरतबा कहा है कि हम किसी और का बच्चा लेकर पाल लेते हैं। मैंने लोगों की औरतों के बच्चे बड़े होते देखे और खुद के बच्चे को तरस रही थी। ना ही तो ये मुझे कभी डॉक्टर के पास चेकअप करवाने के लिए लेकर गए हैं और ना ही मेरे ऊपर ध्यान देते हैं। मुझसे ज़्यादा तो ये अपनी बकरी का ख्याल रखते हैं। मौलवी की बीवी कहने लगी कि मैंने अपने शौहर को कितनी मरतबा कहा कि हम किसी और का बच्चा लेकर पाल लेते हैं, लेकिन ऐसा कभी ना हो। मौलवी की बीवी दाई को कहने लगी कि मेरी बहन के यहाँ पहले 3 बेटियां पैदा हुई, फिर उसके बाद 2 जुड़वा बेटे पैदा हुए। वो हमें अपना बच्चा देने को तैयार थी क्योंकि उसका शौहर मेहनत मजदूरी करता था। मैंने अपने शौहर से मौलवी से कहा कि मैं अपनी बहन का बच्चा ले लेती हूँ, लेकिन मेरे शौहर ने मना कर दिया क्योंकि उस बच्चे का बाप कमज़ात है। हमने ऐसा बच्चा नहीं लेना जिसके अंदर गठिया खून हो। देखिए दाई अम्मा, उसने कितने बड़े बड़े बोल बोले हैं। शायद इसलिए ही हमारे साथ ऐसा हो गया है जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ। ना ही तो मेरा इलाज करवाया, ना ही तो मुझे दवाई दी और ना ही मुझे कहीं से दम करवाया। बच्चा जब लेने को कहा तो उसने मुझे 1000 बातें सुनाई। फिर मैंने कहा कि यतीम बच्चा किसी का शहर से ले आते हैं, उस पर भी मौलवी साहब ने मुझे 1000 बातें सुनाई। बस ये उस बकरी को ही साथ लेकर बैठ गया और मुझे कहता था कि बकरी का ख्याल रखा करो। अगर मैं कोई काम बकरी का ठीक से नहीं करती थी तो मेरे साथ लड़ाई झगड़ा करता था कि तुमने ये फलां काम क्यों नहीं किया। अब आप देखिए, ये उस बकरी की वजह से ही पूरे गांव में मशहूर हो गया, लेकिन अच्छे अल्फाजों में मशहूर नहीं हुआ, उसको मेरी ही बद्दुआ लगी है। दाई कहने लगी कि ऐ शमा, क्या हो गया, तेरी बद्दुआ ऐसी थी। शमा कहने लगी कि मैंने जो चाहा था मुझे मिल गया। खैर, मौलवी की बीवी ने कह दिया कि मैं जानना नहीं चाहती कि ये बच्चा कहाँ से आया, कैसे पैदा हुआ। अब मैं इस बच्चे को अपने पास रखूँगी और इसकी परवरिश करूँगी। दाई अम्मा अब अपने घर वापस चली आई। मौलवी साहब की जो माँ थी वो दाई की बहुत अच्छी सहेली थी, इसलिए मौलवी साहब दाई को कभी अम्मा कहता था और कभी खाला कहता था। शाम को फिर से मौलवी साहब दाई के घर आ गया और कहने लगा, ऐ दाई अम्मा, ये एक बुरी खबर है। दाई कहने लगी, अब क्या हो गया है। मौलवी साहब रोकर कहने लगा कि मेरी बानो इस दुनिया से चली गई है, मैं अभी अभी उसको दफना के आया हूँ। दाई बोली, ये तो बहुत बुरा हुआ। मौलवी साहब फूट फूट कर रोने लगा कि मेरी प्यारी बकरी भी इस दुनिया से चली गई और मेरी बदनामी भी होगी। मेरे साथ और ये अजीब मामला हो गया है, समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। पूरे मोहल्ले में मेरी बातें हो रही हैं, ऐसा दिल करता है यहाँ से भाग जाऊं। अगर भागूं भी तो क्या इस बच्चे को साथ लेकर भागूं। दाई मौलवी साहब को समझाने लगी कि देखो, इसमें इस बच्चे का कोई कसूर नहीं है, तुम्हारे पास औलाद भी तो नहीं है, तुम्हारी बीवी इसको मोहब्बत से पाल लेगी। और बेटा, तुम्हारी आधी उम्र तो गुजर गई है, तुम्हारे यहाँ बच्चा पैदा नहीं हुआ। अल्लाह पाक ने शायद इसी तरह ही तुम लोगों को बच्चा देना था। मौलवी साहब कहने लगा, नहीं ऐसा नहीं है, मुझे यकीन है कि मेरी बकरी के साथ किसी ने कुछ किया है और किसने किया है मुझे ये पता लगाना है। जिसने भी किया है, जो उसके गुनाहों की सज़ा है, ये हमारी नहीं। मौलवी साहब कहने लगा, मैं तो तबलीग पर गया हुआ था और परसों ही वापस आया हूँ, मुझे नहीं पता कि मेरी बकरी के साथ क्या हुआ। वो दाई कहने लगी कि मैं इतने बच्चों की पैदाइश करवा चुकी हूँ, मेरा भी ये तजर्बा है कि ये बच्चा 1 दिन का नहीं है, ये बच्चा कोई 4-5 दिन का लग रहा है। तुम बेटा पता करवा लो, शायद किसी जगह से पता चल जाए कि ये बच्चा यहाँ पर कैसे आया। जिनके घर बकरियाँ बकरे थे, मौलवी साहब उनके घर भी गए और छानबीन करने लगे। लोग उल्टा मौलवी साहब को तरह तरह की बातें सुनाने लगे। मौलवी साहब ने भी ठान ली थी कि वो अब इस बारे में पता लगा कर रहेगा और उधर दाई भी परेशान थी कि ये सब कैसे होगा। दाई सोचने लगी कि मैंने एक औरत के बच्चे की पैदाइश करवाई थी, उसका बच्चा बहुत ही अजीब सा पैदा हुआ था। माँ अपने बच्चे को देखकर डर रही थी, लेकिन दाई ने हिम्मत करके बच्चे को उठाकर माँ की गोद में बिठा दिया। सब औरतें कह रही थीं कि इस औरत ने अपनी सास की खिदमत नहीं की, उसे हर वक्त बुरा भला कहती थी, उसे गालियाँ देती थी, इसलिए ही उसको ऐसा बेटा पैदा हुआ है। जो उसके गुनाहों का ही नतीजा है, जो उस औरत ने दुनिया में गुनाह किए हैं।
اس کی ساس تو بیماری کی حالت میں ہی اس دنیا سے چلے گی اور اس کا بچہ بھی پھر کچھ دن بعد مر گیا تھا۔ اس کے بعد وہ عورت بہت ہی نیک ہو گئی تھی، اپنے شوہر کا بہت خیال رکھتی تھی اور لوگوں کی بھی خدمت کیا کرتی تھی۔ دائی پھر سے بے چین ہو کر شمع کے پاس آئی، لیکن شمع اس بچے سے بہت محبت کر رہی تھی، جیسے وہ اس بچے کی سگی ماں ہو۔ دائی اب پھر سے اپنے گھر آ گئی۔ اس کے بعد دائی کے پاس ایک عورت آئی اور کہنے لگی، دائی اماں، سلیمہ کی بیٹی بیمار ہو گئی، اس کی طبیعت ذرا خراب ہے، آپ چلیے اس کو دیکھ لیجیے۔ دائی کہنے لگی، ہاں میں چلتی ہوں۔ ایسے تو اس دائی کے پاس روز عورتیں آتی تھیں اور وہ دائی ان کی مدد کرنے کے لیے چلی جاتی تھی۔ شاید اس عورت کے ہاں کوئی بچہ پیدا ہونے والا تھا۔ دائی کو پتہ چل گیا تھا کہ کس کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ دائی سلیمہ کو اچھی طرح سے جانتی تھی۔ دراصل سلیمہ ایک بڑی عمر کی خاتون تھی اور اس کی ایک جوان خوبصورت بیٹی تھی جس کی خوبصورتی کے چرچے پورے محلے میں تھے۔ دائی جب سلیمہ کے گھر آئی تو اس کی بیٹی بہت ہی بیمار تھی اور بستر پر پڑی تھی۔ دائی نے جب اس کو دیکھا تو اس کو بہت زیادہ بخار تھا۔ دائی نے پوچھا کہ کیا معاملہ ہوا؟ وہ کہنے لگی، میری بیٹی اپنے ماموں کے گھر گئی تھی، 4 دن پہلے ہی واپس آئی ہے اور جب سے آئی ہے اس نے خود کو کمرے میں بند کر رکھا ہے، نہ اس نے کچھ کھایا ہے نہ پیا ہے۔ اب اس کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی ہے، اس کو بہت تیز بخار ہو گیا اور بخار اترنے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ دائی نے جب اس جوان لڑکی کی طرف دیکھا تو دائی دیکھتے ہی سمجھ گئی کہ معاملہ کچھ اور ہے۔ دائی نے ان تمام عورتوں سے کہا کہ تم لوگ سب باہر چلے جاؤ، مجھے اکیلے دیکھنے دو کہ کیا معاملہ ہے۔ یہ جوان لڑکی ہے، کیا میں تم لوگوں کے سامنے اس سے ایسی باتیں پوچھوں گی؟ چلو نکلو یہاں سے۔ جب سب لوگ باہر چلے گئے تو دائی اس لڑکی سے کہنے لگے گی کہ اب بتاؤ کہ بیٹا کیا بات ہے؟ وہ لڑکی کہنے لگی کہ اے دائی اماں، آپ مجھے بچا لیجئے، آپ باہر جا کر سب کو کہہ دیجئے کہ میں ٹھیک ہوں۔ دائی کہنے لگی، میں ایسا کیا کہوں گی؟ وہ لڑکی کہنے لگی، یہ سب دیکھیے میرا کیا حال ہو گیا ہے۔ دائی دیکھ کر ہی سمجھ گئی، کہنے لگی، تمہاری اولاد کہاں ہے؟ وہ لڑکی کہنے لگی کہ میں نے وہ اولاد شمع کو دے دی ہے۔ دائی نے پوچھا کہ شمع تمہاری کیا لگتی ہے؟ تو وہ لڑکی بولی، شمع میرے بچپن کی سہیلی ہے۔ دائی نے پوچھا، اچھا تو اس بچے کا باپ کون ہے؟ یہ سن کر لڑکی نے سر جھکا لیا اور کہنے لگی کہ اس بچے کا باپ جو بھی تھا، میرا اس کے ساتھ کوئی جائز رشتہ نہیں تھا۔ وہ ہمارے گاؤں کے پیچھے جو کارخانہ بن رہا ہے وہاں کا افسر تھا۔ وہ بہت خوبصورت تھا اور اس کو یہاں سے گئے ہوئے 10 مہینے ہونے والے ہیں اور میں اس کے عشق میں پاگل ہو گئی تھی اور یہ بات میں نے صرف شمع کو ہی بتائی تھی۔ شمع کو پتا تھا کہ میرے ہاں اولاد ہونے والی ہے۔ جب میرے حمل کے آثار ظاہر ہونے لگے تو میں اپنے ماموں کے گھر چلی گئی۔ آپ کو تو پتا ہے نا کہ میرے ماموں آنکھوں سے دیکھ نہیں سکتے اور ان کی ایک بھی بیٹی ہے۔ وہاں میرے لیے یہ سب چھپانا آسان تھا، لیکن مجھے مولوی کی بیوی شمع نے کہا کہ تم واپس آ جاؤ، میرا شوہر مجھے کہیں سے بچہ نہیں لے کر دیتا اور اس لیے اب میں چھپ کر تمہارا بچہ پال لوں گی۔ میں جیسا جیسا کہوں گی تم ویسا ویسا کرنا۔ تو ہم دونوں نے یہ کھیل کھیل کر یہ بچہ بکری کے پاس رکھ دیا۔ آپ اس وقت حقہ پی کر سو رہی تھی، ہم نے آپ کو پتہ نہیں چلنے دیا اور میرا یہ بچہ ہم نے بکری کے پاس رکھ دیا۔ دائی کہنے لگی، یہ میرے ساتھ پہلے بھی ہوتا ہے کہ جب میں حقہ پی لیتی ہوں تو مجھے نیند آ جاتی ہے اور جب نیند آتی ہے تو مجھے پتہ نہیں چلتا کہ میں کہاں سو رہی ہوں۔ اس کے بعد وہ لڑکی کہنے لگی کہ میری مدد میری سہیلی نے کی ہے اور میں نے اپنی سہیلی کی مدد کی ہے، یعنی ہم دونوں ہی سہیلیوں نے ایک دوسرے کی مدد کی ہے۔ بس آپ باہر جا کر کہہ دو کہ مجھے بخار ہے اور مجھے کوئی دوائی دے دو۔ میرے ساتھ جو برا ہونا تھا وہ تو ہو ہی چکا، میں اس بچے کو اب پالنے سے رہی، لیکن میری سہیلی شمع اس بچے کی پرورش بہت اچھے سے کر سکتی ہے۔ یہ سب سن کر دائی حیران ہو گئی، یہ ان لوگوں نے کیسا کھیل کھیلا ہے؟ وہ دائی کہنے لگی، جو ہوا سو ہوا، اب میں خاموش اس لیے ہوں کیونکہ اس معصوم بچے کو ایک ماں مل رہی ہے اور تیرے گھر والوں کی عزت خراب نہیں ہوگی، اور اگر ایسا نہ ہوتا تو میں سب لوگوں کو بتا دیتی یہ کیا معاملہ ہے۔ دائی نے باہر لوگوں کو آ کر کہا کہ لائبہ کی طبیعت خراب ہے، اسے بخار ہے، تھوڑی دیر اسے آرام کرنے دیجیے اور اس کا خیال رکھیے، اس کے بعد لائبہ خود ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ اس کے بعد دائی نے آ کر مولوی صاحب کو سمجھایا کہ اب یہ جیسے بھی دنیا میں آیا، اب یہ تمہارا بچہ ہے، اس کی پرورش کرو۔ مولوی صاحب نے بھی یہ بات سمجھ لی کہ چلو یہ بچہ جیسے بھی دنیا میں آیا، اب یہ ہمارا بچہ ہے، ہم اس کی پرورش کریں گے۔ دائی نے شمع سے کوئی بات نہ کی اور دائی کو سب پتہ چل چکا ہے، لیکن اس بچے کے آنے کے بعد مولوی صاحب کے گھر کے حالات بہت بہتر ہو گئے تھے
ان کے گھر میں رزق میں اضافہ ہو گیا تھا۔ مولوی صاحب بھی اس بچے کو گود میں اٹھائے پھرتے تھے۔ مولوی صاحب اب اس بچے کو اپنے بچوں کی طرح محبت کرتا تھا، اور اس لڑکی کا بھی کسی کو پتہ نہیں چلا تھا۔ شاید اس لڑکی کی قسمت اچھی تھی۔